الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الأيام نداولها بين الناس صدق الله العظيم وقت کم ہے بنا کسی تمہید کے میں بات شروع کر رہا ہوں کہ میں جو اس پروگرام میں شریک ہوا بہت خوش تھا اور الحمدللہ آج بھی بہت خوش ہوں لیکن دل کے اندر کہیں نہ کہیں ایک کسک اس وقت باقی ہے کہ وہ درد جو ہمارے سینے میں ہے وہ تکلیف جو ہم جن سے ہم روزانہ گزرتے ہیں اس بچے کی طرح ہے جو بچہ گھر سے باہر سڑک پر کھیلنے کے لیے جاتا ہے لوگوں کے ساتھ بچوں کے ساتھ کھیلتا ہے اور کھیلنے کے بعد جب اسے کسی پریشانی کا سامنا ہوتا ہے تو وہ واپس آتا ہے اور گھر میں اپنی ماں کے پاس اور اپنے باپ کے پاس روتا ہے بلکتا ہے اسے کہتا ہے کہ مجھے اس نے ڈانٹا ہے مجھے یہ پریشانی ہوئی ہے تو جب اس کے والدین اسے تسلی دیتے ہیں تو اسے تسلی ہو جاتی ہے وہ چپ ہو جاتا ہے خوش ہو جاتا ہے یا اگر اس کی طرف سے زیادتی نہیں ہوئی ہوتی ہے تو سامنے والے کو سمجھایا جاتا ہے یا اسے اس حالات سے نمٹنے اور نبرد آزما ہونے کے گڑ بتائے جاتے ہیں میں جب مذاکرے میں نام آیا تھا یا مذاکرے کی بات آئی تھی تو میں بہت خوش تھا کہ ہمارے اس اسٹیج پہ ہمارے تمام اکابرین موجود ہوں گے جن کو ہم اب تک بیٹھ کر یہاں سن رہے تھے تاکہ میں اپنے دل کا درد ان کے سامنے رکھوں اور وہ ایک والد کی طرح ایک شفیق کی طرح ہمارے سر پہ ہاتھ رکھیں اور ہمیں وہ گڑ بتائیں جس سے ہم سوسائٹی اور معاشرے میں صحیح طریقے سے جی سکیں حالات کا اور چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں مگر مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے اکابرین میں سے دو حضرات یہاں موجود ہیں اور جنہیں ہم سنانا چاہتے تھے عوام کی وہ باتیں جن جو ان تک پہنچنی چاہیے تھی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ وہ یہاں موجود نہیں ہیں آگے ہم آتے ہیں کہ حالات ایسے ہیں اتنے دھماکو ہیں کہ اگر آپ اپنی مسجدوں میں ہیں تو اس طرح کے سوال کر سکتے ہیں مدرسوں کے اندر ہیں تو اس طرح کی بات کہہ سکتے ہیں لیکن اگر آپ سوسائٹی اور معاشرے میں اتر کر کام کرنے والے ہیں تو آپ کی زبان وہی بولے گی جو میں بول رہا ہوں اس وقت امت کو جو مسائل درپیش ہیں اس میں سے چار سر فہرست ہیں یوں تو اس وقت مسائل کے انبار ہیں چیلنجز کے انبار ہیں مگر چار سر فہرست ہیں جن پر اس وقت امت کے ایک ایک فرد کو ایک ایک خاندان کو ایک ایک گاؤں کو ایک ایک جماعت کو عمل کرنے کی ضرورت ہے سوچنے کی ضرورت ہے قدم اٹھانے کی ضرورت ہے اس میں سے سب سے پہلا چیلنج تعلیمی میدان کا ہے جس امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلا حکم اقرا کے ذریعے سے دیا تھا جس کے نبی کو یہ حکم دیا گیا وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا کہ اپنے رب سے علم کی زیادتی کی دعا کیجئے آج ہندوستان کے اندر اس کی صورت حال یہ ہے کہ وہ دلیتوں سے بھی نیچے جا چکی ہے 2021 کے اندر آئی ایس آفیسر جو بنائے گئے تقریباً 11,500 لوگ آئی ایس آفیسر بنے اس کے اندر مسلمانوں کی تعداد صرف 3.5 ہے یعنی صرف 550 مسلمان بنے الحمدللہ اس میں سے 58 بہار سے ہیں اور 48 یو پی سے ہیں ادروائز دوسری جگہ سے بہت کم ہیں تو تعلیمی شرح ہماری اتنی نیچے چلی گئی ہے کہ ہم کسی بھی جگہ پر کھڑے ہو کر ایک صحیح سے نمائندگی کرنے کے قابل تک نہیں ہیں میں پوچھنا چاہوں گا اپنے بزرگوں سے کہ اس کے اندر تو تمام لوگوں کی کوتاہی ہو سکتی ہے حکومت وقت نے ہمیں پیچھے دھکیلا جن لوگوں کے پاس اسباب تھے انہوں نے پیچھے دھکیلا مگر میں اپنے بزرگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک وقت میں ہندوستان کے اندر ایک تحریک قائم کی گئی تھی جو حکومت کے نظر میں بھی اور عوام کے نظر میں بھی مبغوض تھی جس پر پابندیاں بھی لگا دی گئی تھی لیکن آج اس کے لاکھوں کی تعداد میں چھوٹے اور بڑے کالج اور اسکول اور کانوینٹس ہیں میں پوچھنا چاہوں گا اپنے بزرگوں سے کہ بتائیں کہ مسلمانوں کے لیے کتنے تعلیمی ادارے ہیں جو وقت کے چیلنج کے کو تسلیم کرنے اور اس کا منہ توڑ جواب دینے کا علم دیتے ہیں اس کا شعور بیدار کرتے ہیں میں کہوں گا کہ ٹھیک ہے آپ کہیں گے کہ اختصاص کا زمانہ ہے الحمدللہ مدارس کے اندر اختصاص ہوتا ہے کچھ کالجز ہیں کچھ دوسری جگہیں ہیں جہاں اختصاص ہوتا ہے لیکن امت کی جتنی بڑی تعداد یہاں موجود ہے کیا تعلیمی نظام ہمارا اتنا مضبوط ہے کیا ہم گاؤں گاؤں قریہ قریہ قصبہ قصبہ پہنچ کر وہاں تعلیمی بیداری اور لوگوں کو تعلیم سے جوڑنے کا کام کر رہے ہیں میں پوچھنا چاہوں گا جماعت اسلامی سے میں پوچھنا چاہوں گا جمعیت علماء سے چاہے وہ جمعیت علماء دیوبند والے کی ہو یا کہتے ہیں جمعیت علماء اہل حدیث والوں کی ہو یا کوئی تنظیم بریلوی مکتبی فکر کی ہو یا کسی بھی مکتبی فکر کی ہو میں پوچھنا چاہوں گا کہ مسلمانوں کے تعلیمی بیداری کے لیے آپ نے کتنے مراکز قائم کیے ہیں اور کتنے لوگوں کو تعلیم سے جوڑا ہے وقت صرف 2 منٹ رہ گیا
लिहाजा मुझे चार चीजों पे बात करनी थी, दो चीज मैं ड्रॉप करूंगा। अगली बात मैं जानना चाहता हूं कि पिछले 70 साल के अंदर हमारे खिलाफ जो माहौल बनाया गया है वो माहौल जराए इबलाग के जरिए बनाया गया है, मीडिया के जरिए बनाया गया है। मैं तमाम अपने जिम्मेदारों से पूछना चाहता हूं कि मुसलमानों के जराए इबलाग के कितने जराए हमारे पास मौजूद हैं, कितने टीवी चैनल्स न्यूज चैनल्स हैं जिससे हम अपने मवाद लोगों तक पहुंचाते हैं, कितने प्लेटफॉर्म है जहां से हम दूसरों की तरफ से आने वाले फिक्री और इल्मी गलत मवाद को क्रॉस करते हैं, हम उन्हें काउंटर करते हैं, हम अपने नौजवानों की हिफाजत इल्मी और फिक्री तौर पे वहां करने की कोशिश करते हैं। मैं कहता हूं कि हमारे दुश्मन का जितना काम है और जिस तरीके से फिक्री और इल्मी यलगार हमारे जवानों पे की जा रही है, ऐसे उसके मुकाबले का इंतजाम हमारे पास एकदम आटे में नमक के बराबर है। मैं इल्ज़ाम नहीं देता, मैं इल्ज़ाम खुद को देता हूं, लेकिन हम कहना यह चाहेंगे कि हम में से जितने भी लोग यहां मौजूद हैं वो, और जितने भी सुदूर व नौजमा और तमाम तंजीमें हैं वो, मैं उनसे अपील करता हूं इस बड़े से स्टेज से, इस मोतबर स्टेज से ये अपील करता हूं कि वो उम्मत के अंदर उतरें और उम्मत के गांव-गांव में तालीमी निज़ाम कायम करें, वो उम्मत के अंदर उतरें और उम्मत के नौजवानों के अंदर जो गलत फहमियां पैदा हो रही हैं उसके लिए ज़राए इबलाग का क़याम करें। उम्मत ने आपको अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा नवाजा है और आज भी नवाज रही है। आप अगर ऐलान करेंगे कि मुझे टीवी चैनल्स कायम करने हैं, मुझे न्यूज़ चैनल्स कायम करने हैं, मुझे यकीन है कि आवाम ने कल भी साथ दिया था आपका और आपकी आवाज़ पर आज भी कौम लब्बैक कहेगी, पीछे हटने वाली नहीं है। इसलिए मैं अपने तमाम बुजुर्गों से, जिम्मेदारों से ये दरख्वास्त करता हूँ, दस्तबस्ता उनसे अर्ज करता हूँ कि वो उम्मत के उन निचली सतह तक पहुँचे जहाँ पर पहुँचने के बाद इंसानों की आंखें होने के बावजूद इंसान अंधा नजर आने लगता है। हाँ, अगर आपका साथ रहा और आपने इस तरीके से ज़मीनी सतह पर, ज़मीन से जो एक यूनिट है, एक फ़र्द है, वहाँ से अगर आपने मेहनत की तो मैं समझता हूँ कि हम जैसे जो नाकारा हैं उनके भी इश्कालात दूर होंगे और वो लोग जो इस बेराह रवि के शिकार हो रहे हैं, जो मायूसी के शिकार हो रहे हैं, वो भी इंशाल्लाह इससे बाहर निकल कर आएंगे। उनके अंदर भी एतमाद और जज्बा पैदा होगा, उनके अंदर भी खुद एतमादी आएगी। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।